بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیار غیر میں مقیم میرے عزیز بھائیوں، بہنوں، بیٹیوں، بیٹوں، آپ کی جان و مال، ایمان اور صحت میں اضافے کی پرخلوص دعاؤں کے ساتھ آپ کو میرا سلام. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پوری دنیا اس وقت کرونا جیسی بدترین وبا کا اس بری طرح سے شکار ہو گئی ہے کہ بڑے بڑے ترقی یافتہ اور جدید نظام ہائے صحت کے حامل ممالک بھی اس کے سامنے تقریباً بے بس ہو چکے ہیں. پاکستان میں اس مرض سے متاثرہ افراد کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. تاہم الحمدللہ اللہ ملک کے کونے پر واقع آزاد کشمیر ابھی تک اس وبا کے خطرناک حد تک پھیلاؤ کے خطرے سے محفوظ ہے، جس کے لیے میں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر بجا لاتا ہوں. اس کی توفیق سے ہم نے ایسے اقدامات اٹھانے میں کامیاب رہے جنہوں نے متاثرین کی تعداد کو بہت حد سے زیادہ بڑھنے نہیں دیا. البتہ اللہ کے شکر کے بعد میں اپنی ٹیم، اپنی انتظامیہ، پولیس اور سب سے بڑھ کر اپنے طبی عملے کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے اس وبا کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے اپنے حصے کا کردار نہایت جعفر فشانی سے سر انجام دیا. تاہم خطرہ ابھی تک ٹلا نہیں، کیونکہ ہمارے یہاں متاثر ہونے والے افراد کا دیار غیر سے آنے والے افراد سے کسی نہ کسی سے کوئی تعلق بنتا ہے، جس کے لیے ہم بیرون ملک سے آنے والے افراد کے لیے ایک ایس او پی بنائی ہے، جس پر 100% عمل درآمد کیے بغیر ہم اس وبا کو اپنے خطرے سے دور نہیں رکھ سکتے. حکومت آزاد کشمیر نے ٹریس ٹریک قرنطینہ اور کی کمیٹی بنائی ہے جو اسلام آباد میں موجود ہے. نیشنل کمانڈ سینٹر سے تارکین وطن کے حوالے سے موصولہ معاملات کو آئی ٹی بورڈ، محکمہ داخلہ، مرکزی پولیس دفتر، پولیس، ضلع انتظامیہ کو فراہم کی گئی ہیں. باہر سے آنے والے تمام تارکین وطن کو لازمی طور پر 48 گھنٹے کے لیے اسلام آباد میں قرنطینہ سینٹر میں رہنا ہوگا، اور نیگیٹو ٹیسٹ آنے پر ان کو اپنے گھروں میں بھیجا جا سکے گا. کمیٹی 48 گھنٹے قرنطینہ میں گزارنے کے بعد ایک نیگیٹو ٹیسٹ آنے والے شخص کو فری پرمٹ پر آزاد کشمیر اور قرنطینہ سے خارج کرنے کا اجازت نامہ جاری کرے گی. کمیٹی صوبائی حکومتوں سے مؤثر رابطے کے لیے پشاور، لاہور، سیالکوٹ، فیصل آباد، ملتان، کراچی اور کوئٹہ سے آنے والے مسافروں کی معلومات ان متعلقہ اضلاع تک پہنچائے گی. آزاد کشمیر کے تمام انٹری پوائنٹس پر اوورسیز ڈیسک قائم کیے جا رہے ہیں. ایک نیگیٹو ٹیسٹ آنے پر آنے والے تارکین وطن کے پاس یہ آپشن ہوگا کہ وہ حکومتی قرنطینہ میں 5 دن کے لیے چلے جائیں، یا پھر لازمی طور اپنے گھروں میں اپنے آپ کو قرنطینہ کر لیں. گھروں میں رہنے والوں کے نام اور تفصیل معلوم کر لی جائے اور انہیں باقاعدہ طور پہ چیک کیا جائے گا. گھروں میں قرنطینہ میں مقیم افراد 5 دن کے بعد محکمہ صحت عامہ میں دوبارہ ٹیسٹ دینے کا پابند ہوگا. دوسرا ٹیسٹ نیگیٹو آنے کی صورت میں تارکین وطن آزادانہ طور پر نقل و حرکت کر سکیں گے. آزاد کشمیر کے اس وقت تمام اقدامات کامیابی سے نافذ نہیں کیے جا سکتے جب تک کہ ہمیں آپ کا مکمل تعاون حاصل نہ ہو. ملنے جلنے سے آپ کی سلامتی اور آپ کے اہل خانہ، آپ کے عزیز و اقارب اور آپ کی سلامتی کا دار و مدار ہے. سو اپنی سلامتی کو یقینی بنا کر دوسروں کو بھی محفوظ رکھیں. بیرون ملک سے آنے والے حضرات اپنا ایئر ٹکٹ اور ڈرائیور کے ساتھ فیملی کے 2 ممبران کے ساتھ ایئرپورٹ تک جا سکیں گے، انہیں کوئی اس کی پابندی نہیں ہوگی. کمیٹی روزانہ کی بنیاد پر اپنی رپورٹ پیش کرے گی. کہنے کا میرا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ ہمارا ایک بڑا قیمتی سرمایہ ہے بیرون ملک. ہم آپ کے احسانات کو کبھی بھلا نہیں پائیں گے، خواہ وہ 2005 کا جان لیوا زلزلہ ہو یا کشمیر کے حوالے سے جو آپ کی جد و جہد ہے بیرون دنیا میں. ہم اس کو کبھی فراموش نہیں کر سکتے آزاد کشمیر کے لوگ. اور میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں آپ کی خدمت میں کہ حکومت آزاد کشمیر آپ کا خادم بن کر وہ تمام سہولتیں جو آزاد کشمیر حکومت آپ کو بہم پہنچائے گی، انشاءاللہ تعالی وہ ہمیں آپ کو بہم پہنچانے میں ہم پابند ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ میاں ہمیں اس آزمائش سے جو ہے وہ ہماری جان جلد از جلد جو ہے وہ چھڑا دے، اور ہمارے لیے کوئی ایسا کرم کرے، رحم کرے. اس لیے کہ اس وقت طبیب بھی وہی ہے، حکیم بھی وہی ہے، اسی کے پاس ہماری جان ہے، سب نے اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے. تو اس سے ہم سب لوگ دعا کرتے ہیں. یہ رمضان کا مہینہ ہے، برکتوں کا مہینہ ہے، یہ عبادات کا مہینہ ہے. اس لیے آپ سے بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ اپنے گھروں میں آئیں رمضان کے حوالے سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر جو ہے
وطن آزاد کشمیر پاکستان اور جو ہمارے بہن بھائی بیٹے بیٹیاں وہ شمالی امریکہ میں سارے یورپ میں اور مشرق وسطی میں دنیا کے جس بھی کونے میں اللہ تعالیٰ انہیں اس وبا سے محفوظ رکھے اور اپنی ان کو امان میں رکھے. پاکستان زندہ باد, آزاد کشمیر زندہ باد.